ہوتا اگر زمین پر، ہوتا اگر زمین پر، ہوتا اگر زمین پر، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر، ہوتا اگر زمین پر، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پھر پاؤ امتی کہاں، پھر پاؤ امتی کہاں، رکھتا رسول کا، پھر پا او امتی کہاں، پھر پا او امتی کہاں، رکھتا رسول کا، ہوتا اگر زمین پر، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر، پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا، پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا، جنت اسے ملے گی جو، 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 ہوگا رسول کا، جنت اسے ملے گی جو، جنت اسے ملے گی جو، ہوگا رسول کا، ہوتا اگر زمین پر، ہوتا اگر زمین پر، دنیا کو دیکھنا بھی گوارا گوارا نہیں کیا، دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، جب تک علی نے دیکھا نا، جب تک علی نے دیکھا نا، جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا، جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر، ہوتا اگر زمین پر، نعرہ لگتا ہے دنیا میں اس لیے، نعرہ رضا کا لگتا ہے دنیا میں اس لیے، احمد رضا کے لب پہ تھا، احمد رضا کے لب پہ تھا، میرے رضا کے لب پہ تھا نعرہ رسول کا، احمد رضا کے لب پہ تھا، میرے رضا کے لب پہ تھا نعرہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پھر پا او امتی کہاں، رکھتا رسول کا۔